बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज 12 दिसंबर बरोज जुमरात सुबह 6 बजे जब आप तक ये वीलॉग पहुंचा है तो वो माशाल्लाह से ना ख्वाहिशों को खबर बनाने का सिलसिला जारी है। कल सारा दिन ये खबरें बड़ी मेन स्ट्रीम मीडिया पे कॉपी पेस्ट करके लगाई गई। यही एआरवाई दे रहा था उसी लाइन के साथ कि जराए बता रहे हैं, यही जियो भी दे रहा था इसी लाइन के साथ कि जराए बता रहे हैं, यही दुनिया न्यूज दे रहा था इसी तरह जराए के हवाले से। बिल्कुल टिकर तक चेंज नहीं थे, यानी हर जगह से एक ही जरिए से खबर प्लेस कर दी गई। एक्सप्रेस में भी यही था। तो मैं अपने सामने उस वक्त स्क्रीन के सामने था, मैंने खुद भी इसको देख लिया कि भाई पीटीआई और हुकूमत में मुज़ाकरात शुरू हो गए जी, और पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए राब्ता कर लिया है। और सेक्रेटरी इतलात जो थे फिर शेख वकास अकरम ने कहा यार खुदा का वास्ता, उन्होंने कहा सारा उन्होंने भंडा फोड़ दिया। उन्होंने कहा कोई रस्मी या गैर रस्मी जो मुलाकात उसको मुज़ाकरात नहीं कह सकते, ठीक है। और हमारी किसी किस्म की कोई गुफ्तगू हुकूमत से नहीं हो रही। फिर रात को कई सहाफियों के जरिए फिर एक जराए का क्या खबर प्लेस की गई कि असद कैसर साहब जो हैं उनकी शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात एक एस्टेब्लिश हुई है। और बताया जाता है कि स्पीकर कौमी असम्बली जो है ना, उनके जो बड़ी हमशीरा थी और उनकी वफात पर ताज़ियत के लिए असद कैसर साहब उधर मौजूद थे, तो कि अचानक शहबाज शरीफ साहब आ गए। अच्छा, उन्होंने कहा मैंने यकीन कर दिया भाई आम आदमी की ताज़ियत और वज़ीर आज़म की ताज़ियत कुछ और होती है, उसके प्रोटोकॉल सारे डिसाइड होते हैं। सबसे पहले सिक्योरिटी क्लियरेंस होती है, कौन उधर मौजूद है कौन इधर नहीं मौजूद है। जैस के असद कैसर इस खबर की तरदीद करे कि मेरी किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं हुई, लेकिन मैं भी कहता हूं नहीं हुई, जब जो असद कैसर ने कह दिया मैंने कहा नहीं हुई। अच्छा, अगर हुई भी है ना तो ये बड़े नेक्स्ट लेवल ऊपर वाले लेवल पे, यानी पूरी चीजें प्लेस करने के बाद ये मुलाकात अरेंज कराई गई होगी। ये ऐसे हो नहीं सकता। तो मगर उन्होंने कहा कि भाई अगर ऐसा कोई है मामला तो मुझे जरूर बताएं, लेकिन मेरी किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं। और फिर उन्होंने कहा असद कैसर साहब ने कि हमारी गैर रस्मी मुलाकात को इस तरह रिपोर्ट करना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है। तो बहरहाल अगर ये हुई भी तो मैंने बोला बहुत नेक्स्ट लेवल, क्योंकि अगर किसी ने देखा हो प्राइम मिनिस्टर का प्रोटोकॉल या सीएम का प्रोटोकॉल, उस वक्त ये नहीं होता कि सारे बंदे बैठे हैं ताजियत के लिए और उस दौरान प्राइम मिनिस्टर भी आके बैठ जाए उन सबके घर के, जी चलो आज फातिहा फुतिहा कर ले। नहीं, ऐसे ही है ऐसा। तो असद कैसे तर्दीद करें, और अगर ये मुलाकात हुई है, अगर ये वाकई मुलाकात हुई है, क्योंकि साफी एक से ज्यादा है, तो अगर ये मुलाकात वाकई हुई है तो इसका मतलब है बहुत ऊपर लेवल पर जाकर ये बात डिसाइड हुई है। रही बात कसर, वो जो था इधर हुकूमत ने सब देख लिया कि भाई हमने एक नैरेटिव बनाया कि पीटीआई आमादा हो गई कि थोड़ा कमजोर पोजीशन पर लाने की, बहुत थक गई है पीटीआई, बैक फुट पर चली गई है हर लिहाज से। यानी एक नैरेटिव नहीं बना पाए कि भाई पीटीआई ने खुद राब्ता कर लिया ये सब ना। तो मुज़ाकरात की ऐसे पीटीआई भीख मांग रही है, लाइक ये वाली पोजीशन थी। तो गैर रस्मी मुलाकात कल कौमी असम्बली में काफ़ी हुई थी, जाहिर बात है सारे सेनेट का कौमी असम्बली का इजलास था। मगर रात को वज़ीर इत्तलात जो है ना अता तारड़ साहब ने शाहजेब साहब के प्रोग्राम में ना डिसोन कर दिया। उन्होंने कहा हमारे पीटीआई से किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, गैर रस्मी बातचीत कौमी असम्बली में कोई मुलाकात हुई तो उसको आप मुज़ाकरात नहीं कह सकते। तो मुझे सिर्फ ये बता दें अगर इनसे मुज़ाकरात होने हैं तो ये तस्लीम करेंगे, और क्या इनके पास मैंडेट है? ये बड़े सवालात है ना, कि मज़ाकरात का मैंडेट भी है इनके पास कि नहीं है, ये बड़ा मैटर करता है। लेकिन बहरहाल यहाँ ये चीज़ है। उधर फैज़ हमीद साहब क्योंकि काबू में आ चुके हैं, जब वो काबू में आ चुके तो आपको पता कमज़ोर आदमी पर ना बड़े बड़े डड्डुओं की तरह उछलने वाले लोग होते हैं। जब वो काबू में आ जाए, जब मज़ा तब था कि जब वो इक़्तिदार में तब फिर उसके मुतालिक कोई ऐसे बात करता तो क्या ही बात थी। कई फसली बटेरे हैं जी हाँ, उनके खिलाफ नित नए इंकशाफात लेके आ रहे हैं जी। और इंकशाफात भी वैसे कि जिसमें उनके बाकी जो जिस पे चार्जशीट फ्रेम हुई उस पे नहीं, वो दूसरी चीज़ों पे लेके आए ताकि इमरान खान साहब को किसी तरह बैक फुट पर लाया जाए। ये नैरेटिव एक बन जाए कि बैक फुट पे आ गए। फयाजुल हसन चौहान साहब, ठीक है, वो उतने वेल इन्फॉर्म नहीं है जितने वो बनने की कोशिश करते हैं, मगर जब हवा ऐसी है तो फिर आप बताएं हर कोई मोहसिन नकवी बनेगा, हर कोई फैसल वाडा बनेगा, फिर ऐसे ही होगा। तो भाई बोलने में कोई पाबंदी थोड़ी है, मुंह में पानी थोड़ी चला जाता है, जो मर्जी कर ले। फैजुल हसन चौहान साहब कहते हैं जब पिछले दिनों डिप्टी सुप्रीडेंट अडियाला जेल मोहम्मद अकरम को नहीं पकड़ा था, और फिर उनको करप्शन के कई दिनों तक गायब रहने के बाद फिर उनको एंटी करप्शन ने कर दिया और पता नहीं क्या क्या, वो सारी जो चीज़ें उनको गायब किया गया था। उनके जब उन्हें पकड़ा गया था ना तो उनसे मोबाइल का, नोकिया का एक मोबाइल मिला था, और वो जेल में इमरान खान साहब की फैज़ हमीद से उस नोकिया के मोबाइल से बात कराते थे। वही फैज़ हमीद के गले का फंदा बन गया। भाई मतलब तुम कौन, मैं खाम खा। हालांकि मोहम्मद अकरम की चीज़ें अभी तक इस्टेब्लिश नहीं हुई, वो अभी तक ना ही उस चार्जशीट के अंदर फ्रेम हुई, ना ही वो अभी तक रिकॉर्ड का हिस्सा बन सकी है। मगर हर कोई इदारे की कुर्बत में मरा जा रहा है यार।
کہ میں بہت زیادہ قریب ہوں، بس صرف یہی کوشش ہے. اور واقعی عمران خان صاحب نے کچھ انسان نما مخلوقیں پالی تھی. ایسے بندے کا پھر یہی انجام ہونا چاہیے، جو جتنے لوگ یہ قریب تھے نا، اور اس طرح کے لوگ. یہاں یہ چیز ہے. نصرت جاوید صاحب کی بات کو اگر دیکھا جائے تو نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ فیض حمید سے انکوائری والے معاملات پہ انہیں کا کچھ سوالات عمران خان صاحب سے بھی کیے جائیں گے. اور وہ کہتے ہیں نصرت جاوید صاحب کہ میرے پاس ٹھوس اطلاع ہے کہ اڈیالہ جیل کے قیدی کو پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ کچھ سوالات فیض حمید کی انکوائری سے متعلق آپ سے بھی کیے جائیں گے، آپ تیاری پکڑ لیں. تو فیض حمید صاحب سے متعلق نصرت جاوید صاحب کو یہ خبر فیڈ ہے یا ان کے پاس یہ اطلاعات ہے کہ عمران خان صاحب نے ہاتھ کنگن کو آرسی کیا. عمران خان صاحب نے کہا میرا اس کا پروفیشنل تعلق تھا، اگر کسی نے کرنا تو یہ ان کا اپنے ادارے کا انٹرنل مسئلہ ہے، ہمارا کوئی معاملہ نہیں، پوچھ لیں جس نے جو سوال پوچھنا ہے. چاہے اس کے کہ فیصل واڈا صاحب نے ببانگ دول یہ مان لیے بات کہ جنرل فیض حمید صاحب جب ایز اے ڈی جی آئی ایس آئی تھے تب وہ سیاسی ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو تھے. بھائی سیاسی ایکٹیویٹیز کے اندر انوالو تھے تو کیا آج سیاسی ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی؟ نہیں ہو رہی تو بتا دیں کہ نہیں ہو رہی ہے تو بھی بتا دیں ہو رہی ہے. تو جب اگر ہو رہی ہے تو اس وقت کے سیٹ اپ کی ریٹائرمنٹ کے بعد اس کے خلاف کاروائی ہوگی. عمران خان صاحب تو خود کہتے ہیں نا کہ میں نے بجٹ پاس کروانا تھا تو میں ڈی جی کو کہتا تھا، میں نے بل پاس کرانا تھا تو میں ڈی جی کو کہتا تھا، میں نے پارلیمنٹ میں اٹینڈنس پوری کروانی تھی تو میں ڈی جی کو کہتا تھا. ایون قاضی فائز حسا کے خلاف جو ریفرنس تھا وہ ان کی طرف سے تھا. تو یہ چیزیں تو خود عمران خان صاحب بھی بتا رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں نہیں جب حاضر سروس ہے تو حاضر سروس تو پھر آپ کو پتا ہے حمید گل سے شروع ہو جائے اور پھر اس سے پہلے سارے گلوں سے شروع ہو جائے تو کیسے کریں گے کلیئر؟ تو پھر تو انکوائری بہت پہلے سے شروع ہو جائے گی، لے آئیں سب کو. تو یہ چیز ہے، کچھ نہیں ہونا، لیکن بہرحال ایک پریشر تو بنانے کی اپنی طرف سے پوری کوشش کی جا رہی ہے. اب آپ دیکھیں نا، آپ کو یاد ہوگا 28 نومبر کو، پلیز اس کو یاد رکھیں، میں نے 2-3 بار ولاگ میں بولا تھا کہ فطرت کو، قدرت کو چیلنج نہیں کرنا. حق ہمیشہ حق رہے گا، حق کو چیلنج نہیں کرنا. اسحاق ڈار صاحب کون ہے؟ نواز شریف صاحب کے سمدھی ہیں، اوکے. نائب وزیر اعظم ہیں، اوکے. پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں، اوکے. جناب انہوں نے 26 نومبر کو گولی چلنا تسلیم کر لیا. آپ اس سے بتائیں، وہ کہتے ہیں نا جو چپ رہے گی زبان خنجر تو لہو پکارے گا آستی کا. انہوں نے اتنا تسلیم کر لیا کہ گولی چلی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے اپنی ہی گول پوسٹ پہ فائر کر دیا، حملہ کر دیا اسحاق ڈار صاحب نے. بلکہ اسٹیبلشمنٹ کو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی بڑی آکورڈ پوزیشن پہ لے آئے ہیں، صرف یہ کہہ کے کہ گولی چلی ہے. وہ کہتے ہیں ڈائریکٹ گولی نہیں چلی، ہوائی فائرنگ ضرور ہوئی تھی اور بھگدڑ مچی تھی اور لوگ بھاگ گئے. حالانکہ دنیا بھر کے سفرا سے میٹنگ کرتے ہوئے 4 روز پہلے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گولی تو سرے سے چلی نہیں، یہ تو پی ٹی آئی پروپیگنڈا کر رہی ہے. ہمارے تو اپنے جو سیکیورٹی پرسنلز تھے ان کے تو جو تعینات کیے تھے وہ تو اسلحے کے بغیر تعینات کیے تھے، تو گولی تو چلی نہیں. بھائی اسلحہ نہیں تھا تو اب یہ کیوں تسلیم کریں گولی چلی ہے؟ پھر یہ گولی کیوں چلی ہے جب اسلحہ ہی نہیں تھا ان کے پاس؟ سر یہ پھنس رہے ایک کے بعد ایک. اور نصرت جاوید صاحب نے کہا تھا اس وقت بھی کئی سفیر ایسے تھے جنہوں نے مجھ سے بات کی، انہوں نے کہا ہم اپنے اسحاق ڈار کی بات پہ یقین نہیں کرتے، ہم نہیں کرتے یقین. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں چلیے گولی، مگر علی امین گنڈا پور کے گن مینوں نہیں چلا دی اپنے لوگوں کے اوپر. چلو مان لیا گولی چلی ہے، تو بھائی پہلے یہ بتاؤ عطا تارڑ کا کیا کرنا ہے؟ مجھے بتاؤ محسن نقوی صاحب کا کیا کرنا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ گولی چلی نہیں، اگر چلی تو ثبوت سامنے لائیں، کوئی گولی کا خول دکھائیں، وہ خون کا قطرہ دکھائیں. یہ آپس میں کوآرڈینیٹڈ نہیں ہے، یہ اللہ بلوا رہا ہے ان سے. اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ لوگ خود حق کو نہیں چھپا سکتے، یہ خود پریس کانفرنس کریں گے، یہ حق تسلیم کروائے گا ان کے منہ سے، ان کی زبانوں سے. وہ حق تسلیم کروا رہا ہے، حق پروردگار ہے، تسلیم کروا رہا ہے. عطا تارڑ کی سٹیٹمنٹ اور محسن نقوی صاحب کی سٹیٹمنٹ اور خواجہ آصف صاحب کی سٹیٹمنٹ اور اسحاق ڈار صاحب کی سٹیٹمنٹ اور یہ بتا رہے ہیں کہ گولی چلی.
اسٹیٹ نہیں چلی، ہوائی چلی ہے، بغدر متی لوگ چلے، ہے نا مزے کی بات. اور ویسے بھی شبلی فراز صاحب نے کہا ہمارا 13واں جو زخمی ہے وہ بھی جاں بحق ہو گیا، یعنی 13 شہادتیں ان کی ہو گئی، اور 5000 بندہ جو ہے وہ قید میں ہے، اور 200 کے قریب لاپتہ ہے، کوئی اس ٹائپ کی وہ کہہ رہے تھے. تو بس اب یہ دیکھ لیں کہ یہ معاملہ اس حد تک پہنچ گیا ہے. اچھا جی، میں ذرا فیصل واڈا صاحب سے متعلق کچھ چیزیں اور بتا دوں تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا جے یو آئی نے کیا کہا. یہ فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو وزیر آباد میں قاتلانہ حملہ ہوا تھا نا، اس میں ایک اور کردار بھی جب سامنے آئے گا نا تو بانی پیٹی عمران خان صاحب کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی. ایک اور کردار یعنی فیض حمید صاحب کے علاوہ. وہ یہ سمجھ تو آ رہی ہے وہ کس کے اوپر اشارہ کریں گے. وہ آج کل وہ عمران خان صاحب کو طلاق کروانے کا مشورہ بھی دے رہے ہیں نا، ڈیفینیٹلی شاید اسی طرف ہی اشارہ ہو، لیکن وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ یہ بڑی ساری زبردست پلانیں تھی. یار بس کر دو یار، خدا کا بات، کم انگلش جاسوسی فلمیں دیکھا کریں آپ لوگ. یہ تو سارے خود ہی بن جاتے ایک منٹ، ایک زبردست قسم کے ایجنٹ. تو انہوں نے کہا وہ بندہ عمران خان کی جان سے زیادہ قریب ہوگا. بھائی یار خدا کا واسطہ، جو مرضی اسٹیبلش کر دیں. اچھا بھائی یہاں یہ چیز ہے، ادھر حکومت 10 وزارتیں، ظاہری بات ہے وہ بنانے کے پلان میں جی مزید وزارتیں. طارق فضل چودھری صاحب، حنیف عباسی صاحب، بیرسٹر عقیل ملک، سردار یوسف، سعد وسیم، شیخ افتاب اور 2 خواتین. جی ہاں، ان کو 10 وزارتیں اور شامل کرنے کا حکومت کا پلان بن چکا ہے. ٹھیک ہے جی، یہاں یہ پوزیشن ہے. اب آؤں جے یو آئی کے سینیٹر کامران مرتضیٰ، عام طور پہ بہت صلح جو طبیعت ہمارے پروگرام میں بھی آتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں، انہیں کہا اگر حکومت یعنی ہم احتجاج پہ آئیں گے، مدارس بل پہ نہ ہوا، ہم احتجاج کے لیے اسلام آباد آئیں گے، اور اگر ہمارے ساتھ حکومت نے وہ سلوک کیا جو 26 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا تو ہم انہیں جواب دیں گے. حکومت کے ساتھ وہ کریں گے جو ملک شام میں بشار الاسد کے ساتھ ہوا، یعنی وہ بھی رشیا نکل گیا تھا. حکومت کو شام اور بنگلہ دیش کی مثال ذہن میں رکھنی چاہیے، ان کو ملک چھوڑ کر بھاگنا پڑ جائے گا. سر ویسے وہ کہہ سکتے ہیں کہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے، ایسے یہ اسٹیٹمنٹ عمران خان جان دینا کتنی ایف آئی آر ہوں گی. وہ نائی بھی اٹھے گا ایک دم، دیکھے میں شیو کر رہا تھا، یہ اکاڑا میں ہوگا وہ نائی، میں شیو کر رہا تھا، بلکہ وہاڑی میں ہوگا، رحیم یار خان کے کسی گاؤں میں ہوگا، یا سندھ کے کسی گوٹ میں ہوگا، یا اوران کی پہاڑیوں میں ہوگا کہ جی میں داڑھی مونڈ رہا تھا اور اس دوران میں نے خبر دیکھی، میرے دل کو بڑی دل آزاری ہوئی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے بغاوت کر دی ہے، ان کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ ہونا چاہیے. پرچے. مگر وہ عمران خان تھا. چیلنج کرتا ہوں، دے پرچہ کامران مرتضیٰ صاحب کے اوپر کہ آپ نے کیسے کہہ دیا. دے مان جاؤں آپ کو، ہمت ہی نہیں ہے آپ لوگوں کے اندر. صرف وہ بند ہے نا، اس کو دبانے کی کوشش کریں، دب وہ بھی نہیں رہا آپ سے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.